आयत नंबर 190 में जब अल्लाह ताला फरमाते हैं कि ज़मीन और आसमान की तख्लीक में रात और दिन के आने जाने में लुब वालों के लिए बहुत सारी निशानियां हैं। आयत मार्का में ख़ास तौर पे किन के साथ बात की जा रही है जो कि लुब वाले हैं। हर एक से बात नहीं की जा रही, लुब वालों को ख़ास तौर पे जो है वो एड्रेस किया जा रहा है। अब ये लुब वाले कौन होते हैं उससे पहले कुछ तमहीद जाना ज़रूरी है। इंसान की ज़ात के साथ बहुत सारे उलूम वाबस्ता हैं। मसलन एक फ़िज़ियोलॉजी का इल्म है जो कि हमारे जिस्म के निज़ाम के ऊपर बात करता है, हमारी हड्डियाँ, हमारे जोड़, हमारे अज़ा वग़ैरह वग़ैरह, इन सब का इल्म जो है वो फ़िज़ियोलॉजी का इल्म कहलाता है। इसी तरीके से इंसान की नफ्सियात, इसके ऊपर भी बहुत बात की जाती है कि असल में इंसान की पर्सनैलिटी क्या है, इंसान की शख्सियत क्या है, क्या इसके ऊपर जीन्स का असर होता है या माहौल का असर होता है। तो हम ये देखते हैं कि एक ही माँ बाप की औलाद, एक ही माहौल में रहने वाले एक दूसरे से यकसर मुख्तलिफ होते हैं। इसकी क्या वजह है, इसके ऊपर आज की दुनिया की नफ्सियात जो है वो रिसर्च कर रही है। लिहाजा इंसानी नफ्सियात और इंसानी पर्सनैलिटी को भी जानने की कोशिश की जा रही है। इंसान के अंदर रूह भी है, इसको भी जानने की कोशिश की जा रही है, मगर इसके बारे में अभी तक कुछ ख़ास जो है वो नहीं जाना जा सका। लेकिन कहने का मकसद यह है कि ये सारे उलूम जो हैं ये इंसान के इर्द गिर्द घूमते हैं। लिहाजा इन तमाम उलूम के ऊपर तो यहाँ इस आयत मार्का में बात नहीं की जा रही, क्योंकि ये सब अलग से एक ख़ास मौजू हैं। कुरान को एज़ अ नफ्सियात के तौर पे, कुरान को फ़लसफ़े के साथ भी जो है वो ऐसे मिलाकर पढ़ना चाहिए। ऐसे बहुत सारे उलूम जो हैं वो ज़ाहिर होते हैं। मगर यहाँ पे जो बात की जा रही है कि यहाँ पे मुखातिब जिस इंसान को किया गया है वो दरअसल में लुब वाला इंसान है। तो यहाँ पे बड़ी अहम बात अहले इल्म ये फरमाते हैं कि इंसान की शख्सियत के ऊपर बहुत सारे लेयर्स होते हैं, बहुत सारी तहें होती हैं। और वो तहें कैसे होती हैं? वो तहें हमारी तालीम से, हमारे घर के माहौल से, वरासत से, इलाके से, कारोबार से, हमारी डिग्रियों से, वो लेयर्स हमारी शख्सियत के ऊपर जो हैं वो बनी हुई होती हैं। मसलन ये कि बड़ी प्यारी बात किसी ने कही थी, हम जब किसी से मुलाकात करते हैं, मसलन एक डॉक्टर से, तो दरअसल में हम उस डॉक्टर से मुलाकात कर रहे होते हैं। उसकी असल शख्सियत के ऊपर जो डॉक्टर की तय है, जो लेयर है, हम उससे मिल रहे होते हैं कि ये पढ़ा लिखा इंसान है, इसने मेडिकल की हुई है, लिहाजा एक डॉक्टर से मुलाकात की जा रही है। आप सियासतदान से मिलेंगे, किसी टीचर से मिलेंगे, तो हमारे जहन में एक इम्प्रेशन होता है कि ये सियासतदान है और इसकी ये पर्सनैलिटी है, इसकी ये शख्सियत है। जो कुछ भी हमारे जहन में उसका मवाद मौजूद होता है, तो गोया कि उस मवाद के साथ हम एक सियासतदान के साथ या एक टीचर के साथ मिल रहे होते हैं। मगर इस डॉक्टर के पीछे, इस सियासतदान, इस टीचर के पीछे एक और इंसान है जो कि उसकी असल शख्सियत है, और वही दरअसल में वो असल इंसान है। ये जो ऊपर हमारे तहें होती हैं जो कि माहौल ने या हमारे विरासत ने या हमारे इल्म में, हमारे स्टेटस ने बनाई हुई होती हैं, ये हमारी असल शख्सियत नहीं होती है। अब इस सारी तमहीद का लुब के साथ क्या ताल्लुक़ है, तो पहले हम लुब के माना को देख लेते हैं। लुब का मतलब होता है जो किसी चीज़ का ख़ास जौहर होता है, ख़ास मादा होता है, जिसे एसेंस ऑफ एनीथिंग कहा जाता है। जैसे छिलके के अंदर जो बादाम होता है, किसी भी फल या फ्रूट का बाहर का छिलका होता है, उसके अंदर जो उस फल का सबसे मीठा हिस्सा होता है, उसे उस फल का लुब कहा जाता है। इसी तरीके से इमाम राग़िब रहीमहुल्लाह फरमाते हैं कि जब यही लफ्ज़ जो है, जो कि किसी चीज़ के ख़ास जौहर के लिए इस्तेमाल होता है, ख़ास मादे के लिए, जब ये अक्ल के लिए इस्तेमाल होता है, तो इसका मतलब होता है कि एक ऐसा ज़हन कि जो बहुत साउंड, बहुत प्योर, बहुत ख़ालिस ज़हन हो, जो कि गंदगी से पाक हो, गुबार से पाक हो, मुख्तलिफ़ तरह के ख़यालात और गुबार आलूद चीज़ों से पाक हो, तो एक साफ़ सुथरा साउंड माइंड जो है वो लुब कहलाता है। अब अगर ये ऐसा माइंड जो लुब कहलाता है, यकीनन इसके अंदर अकल भी होगी, हिकमा भी होगी, विज़डम वाला ज़हन होगा, और साथ साथ ये है कि वो बहुत खालिस और बहुत प्योर भी होगा। अब जब आयत मुबारका ये कहती है कि ये सब जो चीज़ें हैं दुनिया में तख्लीक़ात अल्लाह ताला की, इनमें निशानियाँ हैं लुब वालों के लिए, तो अल्लाह ताला ने इंसान के ज़ाहिर को एड्रेस नहीं किया है, बल्कि इंसान के अंदर का जो ख़ास जौहर, ख़ास मादा, जो कि उसकी हिकमत और अकल और विज़डम की सूरत में है, अल्लाह ताला ने उसको यहाँ पे एड्रेस किया है। लिहाजा अल्लाह ताला यहाँ पे हमारी शख्सियत की जो सामने की लेयर्स हैं उनसे मुखातिब नहीं हो रहे, या यूँ कहना चाहिए कि वो लोग जिन्होंने अपनी शख्सियत के ऊपर बहुत सारे तह बनाई होती हैं, या हमारी बहुत सारी पर्सनैलिटी की जो शेप्स होती हैं,
ان کو نہیں ڈسکس کیا جا رہا، بلکہ کہا جا رہا ہے کہ وہ لوگ جو کہ اپنے اندر گہرائی رکھتے ہیں، سوچ رکھتے ہیں، عقل رکھتے ہیں، ایسا ساؤنڈ مائنڈ رکھتے ہیں، وہ لوگ ہوں گے جو کہ اللہ تعالیٰ کی تخلیقات میں غور و فکر کرنے والے ہوں گے۔ تو گویا کہ اللہ تعالیٰ بھی ایسے انسان سے مخاطب ہے جو کہ اپنے اندر کسی قسم کا لب رکھتا ہے، جوہر رکھتا ہے۔ پھر اس آیت کے ضمن میں حضرت علی رضی اللہ عنہ کا ایک قول نقل کیا جاتا ہے جس میں وہ بیان فرماتے ہیں کہ عقل کیا ہے، اور یہ قول حکمت سے لبریز ہے۔ حضرت علی فرماتے ہیں رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہ انسان میں دو طرح کی عقلیں ہوتی ہیں۔ ایک تو وہ عقل ہوتی ہے جو کہ انسان کی روح کے اندر ہوتی ہے۔ جب اللہ تعالیٰ نے عالم بالا میں انسان کی روحوں سے عہد لیا تھا تو اس وقت ہمارے جسم نہیں تھے، مگر ہماری روح تھی، اور اس روح کے اندر سینس تھی، عقل تھی۔ یہی وجہ ہے کہ اس نے اللہ تعالیٰ کے سوال کو سمجھا بھی اور پھر اس سوال کا جواب بھی دیا، لہٰذا وہ عقل ہماری روح میں ہوتی ہے۔ جب انسان دنیا میں آتا ہے تو انسان کے وجود میں جب اس روح کو پھونکا جاتا ہے تو وہ روح اپنے ساتھ وہ ساری عقل لے کر آتی ہے، لہٰذا روح جو ہوتی ہے وہ اپنی پوری پختگی کے ساتھ اور اپنے پورے کامل پن کے ساتھ جو ہے وہ ہمارے وجود میں آتی ہے، یعنی کہ اس کا کوئی بچپن، جوانی یا میچوریشن کا دور نہیں ہوتا ہے۔ روح مکمل ہوتی ہے، پختہ ہوتی ہے، اور وہ ہمارے وجود کے اندر ہوتی ہے، اپنی عقل کے ساتھ ہوتی ہے۔ لیکن ایک اور دوسری عقل ہے، اور وہ عقل کون سی ہوتی ہے؟ جو کہ انسان اپنی ماں کے پیٹ سے جو ہے لینا شروع کرتا ہے، اپنے ماحول سے لینا شروع کرتا ہے۔ پھر جب وہ دنیا میں آتا ہے تو ایک بچے کی عقل اور طرح کی ہوتی ہے، جوان کی اور طرح کی ہوتی ہے، اور میچور انسان کی اور طرح کی ہوتی ہے۔ یہ عقل اس کو کہاں سے حاصل ہوتی ہے؟ اس کے اپنے ماحول سے حاصل ہوتی ہے، تربیت سے حاصل ہوتی ہے، پھر وہ جو علم حاصل کرتا ہے اس سے یہ عقل اس کو حاصل ہوتی ہے۔ لہٰذا انسان دو عقلوں کے ساتھ ہوتا ہے، اور ان دو عقلوں میں سے ایک عقل جو ہے وہ کامل اور اکمل ہے، اور دوسری عقل جو ہے وہ ماحول کے ساتھ جو ہے آہستہ آہستہ بنتی رہتی ہے۔ یہاں پر بڑی پیاری بات جو اہل علم بیان فرماتے ہیں وہ یہ کہ جب تک انسان کی روح بیدار نہیں ہوتی، اور جب تک انسان کی روح جو ہے وہ خالص نہیں ہوتی، پیور نہیں ہوتی، اس وقت تک جو انسان کی یہ دنیا کی جو عقل ہے یہ بھی ادھوری رہ جاتی ہے، یہ بھی کامل اور مکمل نہیں ہو سکتی۔ جس انسان کی روح بیدار ہوتی ہے تو ظاہر بات ہے روح اپنی عقل کے ساتھ ایکٹیو ہوتی ہے، پھر جو انسان دنیا سے عقل حاصل کرتا ہے پھر جا کے ان دونوں کا صحیح کمبینیشن بنتا ہے۔ لہٰذا اس آیت کی تفسیر میں یہ بات بھی کہی گئی ہے کہ یہاں پہ اولو الالباب جس کو کہا گیا ہے تو دراصل میں یہ ہماری اس روحانی عقل کو کہا گیا ہے کہ جس انسان کی روح بیدار ہوگی تو اس کی عقل بھی ایکٹیو ہوگی، اور یہی وہ عقلیں ہیں یا یہی وہ دماغ ہوں گے یا روحیں ہوں گے جو کہ اللہ تعالیٰ کی کائنات میں غور و فکر کریں گی، اللہ تعالیٰ کی تخلیقات کو سمجھنے کی کوشش کریں گی۔ یہاں ایک انتہائی خوبصورت نقطہ جو بیان کیا جاتا ہے وہ یہ کہ ہمارے اندر جو روح ہے یہ اللہ تعالیٰ سے کلام کر چکی ہے، بات کر چکی ہے، اور جو اللہ تعالیٰ نے ہمیں قرآن دیا ہے یہ بھی کلام اللہ ہے، اللہ کا کلام ہے۔ تو گویا کہ دو کلام اکٹھے ہو گئے، ایک جو ہماری روح نے اللہ سے کلام کیا ہے، اور دوسرا قرآن جو کہ کلام اللہ ہے۔ جب یہ دو کلام آپس میں اکٹھے ہوتے ہیں تو اس کو نور علی نور کہا جاتا ہے، یعنی کہ یہ دو کلام جب آپس میں ملتے ہیں تو گویا کہ دو نور اکٹھے ہو جاتے ہیں، کیونکہ انسانی روح کو بھی نور کہا گیا ہے اور اللہ تعالیٰ کے قرآن کو بھی نور کہا گیا ہے، تو یہ نور علی نور ہو جاتے ہیں۔ لہٰذا حضرت علی رضی اللہ عنہ نے فرمایا تھا کہ اگر ہماری روح کے اوپر کسی قسم کی گرد ہوگی تو یہ قرآن کے نور کو نہیں سمجھ سکے گی، یعنی کہ جتنی روح خالص اور پیور ہوگی اتنا ہی زیادہ وہ قرآن پہ غور و فکر کرنے والی ہوگی۔ اس بات کو اہل علم اور بھی بہت خوبصورت بیان کرتے ہیں کہ اگر ایک انسان کے پاس بینائی نہ ہو، اس کے آنکھ میں دیکھنے کی صلاحیت نہ ہو، تو باہر سورج کتنا ہی روشن کیوں نہ ہو مگر وہ سورج کی روشنی اس کو کوئی فائدہ نہیں دے گی، کیونکہ اس کے پاس اپنی بینائی جو موجود نہیں ہے۔ بالکل اسی طریقے سے اگر انسان کے اندر یہ روح بیدار نہیں ہے اور اگر وہ لب والا نہیں ہے تو باہر قرآن کتنا ہی خوبصورت کلام کیوں نہ ہو، اس کے اندر کتنے ہی معرف کیوں نہ ہو، یہ روح اس کلام سے فائدہ نہیں اٹھا سکے گی، اس قرآن کی روشنی سے فائدہ نہیں اٹھا سکے گی۔ لہٰذا اس لیے یہاں پہ بڑی اہم بات جو کہی جاتی ہے کہ ہمارے پاس جو دماغ ہے یہ ایک مشین ہے اور زبردست مشین ہے، اس میں ترقی کرنے کی بھرپور صلاحیت ہے، سمجھنے کی بھرپور صلاحیت ہے۔ یہی وجہ ہے کہ دنیا میں ہمیں جتنی بھی ایجادات نظر آتی ہیں، یہ لائٹ، یہ اے سی، یہ گاڑی، یہ تمام ٹیکنالوجی جو ہے یہ دماغ کی ایجادات ہیں۔
لہذا دماغ کے پاس چیزیں بنانے کی بہترین صلاحیت ہے، یہ اپنا کام کر رہا ہے، جو کہ ہمارا دنیا کا دماغ ہماری دنیا کی عقل ہے۔ لہذا جب تک اس عقل کے پاس جو ہے وہ ہماری روح کی عقل نہیں آئے گی، وہ روح کی جو ہدایت یا روح کا جو نور ہے وہ اس عقل کے پاس نہیں آئے گا، تو اس وقت تک انسان جو ہے وہ راہ راست پہ نہیں آ سکتا، یا اس کو اس کی منزل نہیں مل سکتی۔ اس لیے کہ سائنس جو بھی ایجادات کرتی ہے، مثلا سائنس ایٹم بم تو بناتی ہے، وہ دنیا کو ایکسپلور تو کرتی ہے، وہ نئی نئی ایجادات تو کرتی ہے، مگر ان کو استعمال کیسے کرنا ہے، کن کاموں پہ کرنا ہے، انسان کے نفع کے لیے کرنا ہے، اس کے لیے آپ کو ایک اور عقل کی ضرورت ہے، جو آپ کو کہاں سے ملتی ہے؟ جو آپ کو روح سے ملتی ہے۔ اور روح سے ملنے کا مطلب یہ ہے کہ اس علم کے ساتھ جب تک ہدایت نہیں ہوگی، اس وقت تک یہ علم ہمیں نفع نہیں دے گا۔ لہٰذا یہ ایجادات ہمیں ایک طرح کی فیسلٹی تو دے سکتی ہیں، ہمارے کاموں میں آسانی تو پیدا کر سکتی ہیں، مگر یہ ہمیں سکون نہیں دے سکتی، یہ اطمینان نہیں دے سکتی۔ ایسے میں بیٹھ کے ہو سکتا ہے کہ ہمیں گرمی نہ لگے، مگر میرا دل وہ اس کے اندر جو گرمی اور حرارت ہے، جو غم اور دکھ اور پریشانی بے سکونی ہے، ایسی اس کو دور نہیں کر سکتا۔ تو یہ دو جہان ہیں اور یہ دو طرح کی عقلیں ہیں، جب تک یہ آپس میں نہیں ملیں گی اس وقت تک انسان جو ہے وہ ادھورا ہوگا۔